الحمد لله، الحمد لله خالق البرية، والصلاة والسلام على رسوله المنقذ الإنسانية إلى صالح المعاشرة والبيئة. أما بعد، میرے محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ رب العزت کا بہت بڑا کرم اور اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اتنا بڑا پروگرام کرنے کی ہمیں اور آپ تمامی حضرات کو، خاص کر ہماری جمعیت کے احباب کو توفیق عطا فرمائی. سب سے پہلے میں جانشین شیخ الاسلام حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم، صدر جمعیت العلماء ہند اور استاد حدیث دارالعلوم دیوبند کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنی انتھک مصروفیات کے باوجود ہمارے اس پروگرام میں تشریف لانے کی زحمت گوارا فرمائی. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک کے، ہمارے وطن کے معزز مذہبی رہنما، خاص کر بابا پرمود کرشنم جی اور بابا ستیہ نام داس جی اور ہمارے ممبرا کی ایک مشہور شخصیت حضرت مولانا عبدالسلام سلفی صاحب اور قاری محمد ایوب صاحب اور مولانا احمد رضا اشرفی صاحب جو لکھنؤ سے بھی تشریف لائے، ان تمام ہی حضرات کا میں تہ دل سے اپنی طرف سے اور اپنے جمعیت العلماء ممبرا کوسا کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنے ممبرا کے لوگوں کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ تمام حضرات اس مبارک کانفرنس میں تشریف لا کر کے ہم لوگوں کی ہمت افزائی فرمائی. اللہ تبارک و تعالی آپ تمام ہی حضرات کو اس کا جزائے خیر دے، اور خاص کر ہمارے جمعیت العلماء مہاراشٹرا کے ذمہ دار حضرت مولانا سید مستقیم احسن آدمی صاحب، حضرت مولانا حلیم اللہ صاحب جنرل سیکریٹری جمعیت العلماء مہاراشٹرا، حضرت مولانا مفتی حفیظ اللہ صاحب اور حبیب ملت ہمارے گلزار آدمی صاحب جو قانونی امداد کے سیکریٹری ہیں، وہ بھی اس پروگرام میں تشریف لائے، اور ہمارے ممبرا شہر کی تمام بڑی بڑی ہستیاں بھی اس کانفرنس میں تشریف لائیں. مجھے صرف شکریہ ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور میں آپ تمام ہی حضرات کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، اپنے تمام دوستوں کا، جمعیت علماء کے تمام ذمہ داروں کا، خاص کر مولانا شریف صاحب، مولانا سعد صاحب، مولانا شاکر صاحب، ہمارے دارالفلاح کے ناظم مولانا ویس صاحب، اور خاص کر ہمارے جمعیت کے خازن سید حسن ساحل صاحب، اللہ ان کو جزائے خیر دے. انہوں نے بے انتہا محنت کی اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں اور انہوں نے اپنا سب کچھ قربان کیا. میں ان کے لیے دعاگو ہوں اور تمام ہی تمام حضرات کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس آنے کو کامیاب بنائے اور آپ کے اس آنے کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.